صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله پکڑ کے خلد کو موڑ دیں وہ پکڑ کے خلد کو موڑ دیں انہیں اختیار دیا گیا صلو مل کے ذرا محبت سے پڑھیے صلو علی وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے انہیں اختیار دیا گیا انہیں اختیار دیا آفتاب کو موڑ دیں چھپے آفتاب کو موڑ دیں انہیں اختیار دیا گیا صلو لکھو نازش ان کا یہ معجزہ کہ کسی کی آنکھ نکل گئی کہ کسی کی آنکھ نکل گئی تو وہ لوا بے پاک سے جوڑ دیں
انہیں